بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سبھی کبوتر پرور بھائی، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں بھائی خیریت سے ہوں گے. لے جی، سب سے پہلے دوستوں بھائیوں کو بہت بہت جمعہ مبارک جی. ماشاءاللہ جی، شوق کر لیں ماشاءاللہ پیارے دوستوں بھائیوں کے لیے. 30 پیس ٹیڈی ہے ماشاءاللہ، ٹھیک ہے میرا بھائی، شوق کر لیں. 30 پیس ہے ماشاءاللہ جی ٹیڈی، بہت ہی نایاب اچھی کوالٹی کے بچے اڑانے والے ماشاءاللہ جی. 30 پیس ٹیڈی ہیں جی، شوق کریں. جس میرے دوست بھائی کو چاہیے ہو میرے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر لے. ماشاءاللہ جی 30 کبوتر ہیں ٹیڈی، ٹھیک ہے جی. لوکیشن لاہور ہے، کارگو آل پاکستان ہے، ٹھیک ہے میرا بھائی. ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کے ایک کبوتر ہے جی، چیک کر سکتے ہیں آپ، تسلی کر سکتے ہیں. جس میرے پیارے دوست بھائی کو چاہیے ہو رابطہ کر لے. صرف اور صرف 2500 روپے پر ان کی قیمت ہے میرا بھائی، ٹھیک ہے جی. سارے ٹیڈی کبوتر ہیں میرا بھائی، کچھ کبوتر نیٹ وائٹ بوس کی آنکھوں میں ہیں، اور کچھ کبوتر میرا بھائی جو ہے وہ میرا بھائی رنگ والے، جیسے کہ استاد چودھری سخی محمد بھٹی صاحب والے کبوتر ہے رنگ دار آنکھوں، ٹھیک ہے. کچھ کبوتر صاف آنکھوں کے، کچھ کبوتر میرا بھائی رنگ والے. ماشاء اللہ یہ آپ شوق کر لیں. جس دوست بھائی کو کٹھے کبوتر چاہیے ہوں وہی بھائی رابطہ کرے. 2-3 پیس نہیں دینے میرا بھائی، کٹھے کبوتر دینے ہیں میرا بھائی. جس دوست بھائی نے بھی لینے ہیں وہی رابطہ کرے، جس بھائی کو کٹھے چاہیے. 30 کبوتر ہیں ماشاء اللہ جی، شوق کر لیں. 15 انارے 15 ہی مادی ہیں میرا بھائی، ٹھیک ہے ماشاء اللہ، ٹھیک ہے جی. شوق کر لیں، ایک سے بڑھ کے ایک کبوتر ہیں، ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ. دیکھ لیں میرا بھائی، تسلی کر لیں. اس بھائی کو چاہیے وہ دوست بھائی رابطہ کر لیں، ٹھیک ہے جی. چیک کر لیں میرا بھائی، لاجواب کوالٹی کے ٹرکر ہیں میرا بھائی. جس بھائی کو چاہیے، دوست کو چاہیے، دوست بھائی رابطہ کر لیں، ٹھیک ہے جی. لینے کٹھے ہیں میرا بھائی، ایک دو پیس لینے والا بھائی بالکل رابطہ نہ کرے. جس بھائی کو دوست کو کٹھے کبوتر چاہیے میرا بھائی، وہ دوست بھائی رابطہ کرے، ٹھیک ہے جی. سارے ٹوٹلی ٹیڈی کبوتر ہیں جی، دیکھ سکتے ہیں آپ.